अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके अस्हाब पर। दोस्तों, ये मनाज़र हैं गुज़िश्ता रोज़ के, यानी कि 15 अगस्त के, और नारान से बाबूसर टॉप तक हम मुकम्मल अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि मीर मोटर्स सियालकोट के हमारे जो सब्सक्राइबर भाई हैं वो मोटरसाइकिल पर सफ़र कर रहे थे और उन्होंने ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की क्लिपिंग आपके साथ शेयर की है, हमारे साथ शेयर की है और हमने आप तक पहुँचाई है कि हम आपको दे रहे हैं अपडेट ताज़ा, कि आप देख सकें कि कैसा मौसम है, कैसे सड़कों के हालात हैं। और साथ साथ इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि जो लोगों के जहन में एक कंसेप्ट है कि 14 अगस्त के बाद रश ख़त्म हो जाता है और फिर किराए कम हो जाते हैं और फिर टूर करना चाहिए, किस हद तक ठीक है। और अगर इन दिनों में आप आएंगे तो सस्ता तरीन होटल हम आपको कहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं, और फिर वहाँ से रहकर आपका इन दिनों में 3 से 4 दिन का इस इलाके का अगर टूर है तो वो कैसे होगा, क्योंकि अभी तक पंजाब में हबस है, गर्मी है, सिंध में गर्मी है, मुख्तलिफ के कोयटा के या KPK के इलाकों में गर्मी है। तो ऐसे में लोग ठंड एंजॉय करने के लिए आना चाहते हैं। तो सबसे ठंडा एरिया ये मैं अभी बता देता हूँ कि नारान से बाबूसर टॉप तक का इलाका है। आप बेशक जाके गूगल में भी चेक कर लें। कम से कम दर्जा हरारत आपको इसी बेल्ट में नज़र आएगा, पाकिस्तान के किसी भी दीगर सियाती मुकाम में जो कि रीचेबल है। इस तरह तो और भी बहुत ठंडे मुकाम हैं, लेकिन वहाँ जाने के लिए जीपें लेनी पड़ती हैं, ख़तरनाक रास्ते होते हैं, मुश्किल रास्ते होते हैं। लेकिन अपनी गाड़ी पर इस बेल्ट के अंदर, इतनी बड़ी बेल्ट कि सिर्फ नारान से बाबूसर टॉप तक 65 किलोमीटर का इलाका है, और वो पूरा इलाका आप अपनी नज़रों के सामने देख रहे हैं, पूरी तरह डेवलप हो चुका है। चाहे आप नारान में रुकें, चाहे आप पटाकुंडी जहाँ से गुजर रहे हैं यहाँ पर रुकें, इसके आगे अब बड़ोवई बहुत ही डेवलप्ड एरिया बन चुका है, होटल बन गए हैं, खूबसूरत व्यूज़ हैं, और सबसे बढ़कर मेरे नज़दीक मिड पॉइंट है, और वहाँ से रह के इस पूरे इलाके को आप ऑपरेट कर सकते हैं। और इसी बड़ोवई के अंदर हम आपको इंतहाई मुनासिब प्राइस में होटल रिकमेंड करने लगे हैं। 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 5 होटल हैं मुख्तलिफ कैटेगरीज़ के, जहाँ पर आपको रहने के लिए ज़बरदस्त किस्म की जगह जो है वो मुहैया की जाएगी। सबसे पहले तो मैं आपसे बात करता चलूँ मौसम की, कि मौसम गूगल तो बता रहा है बारिश है, लेकिन ऊपर बादल तो हैं, लेकिन यहाँ बरस नहीं रहे हैं। लिहाजा इस पिछले 2 हफ्ते के ट्रैक रिकॉर्ड के मुताबिक मैं आपसे कह सकता हूँ कि मौसम की तो बिल्कुल आप टेंशन ना लें। यह इस वक्त बड़ोवई बाज़ार से गुजर रहे हैं, और आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में यहाँ पर भी होटल बन चुके हैं, और मुख्तलिफ नौइयत के अच्छे से अच्छा होटल यहाँ पे, यानी कि ब्याग जैसा ब्रांड भी यहाँ पर आ चुका है, जो कि बहुत ही लग्जरियस किस्म का है। इसी तरह नॉर्मल भी आपको अवेलेबल है। इवन इससे आगे जब आप बेसर जाएंगे तो बेसर में भी आपको अवेलेबल है। लेकिन हम बात कर रहे हैं कि 15 अगस्त से लेकर 1 सितंबर तक जो लोग आएंगे उनको होटल के कमरे यहाँ पर कितने के मिलेंगे और वह कैसे टूर मैनेज कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि आपने नारान में अगर नहीं रुकना है तो नारान में रुके बगैर आप बड़ोवई पहुँच जाएँ, और बड़ोवई पहुँचने के बाद यहाँ ये भी बात बता दूँ कि आप बड़ोवई कितनी देर में पहुँच सकते हैं। कि अगर आप पिंडी इस्लामाबाद से सुबह फजर की नमाज के बाद चलते हैं तो आप तकरीबन 7 घंटों में आप नारान पहुंच सकते हैं, लेकिन दरमियान में रेस्ट भी होती है, तो उसको आप 8 घंटे कंसिडर किया करें। ये देखें कि बड़ोवई से आगे शाम 5 बजे के बाद जाना मना है। ये भी मेहरबानी उन्होंने यहाँ पर पास लेके हमें बता दिया। कई लोग पूछते हैं कि जी क्या रात को आके जा सकते हैं। अक्सर रोड खुली होती है, लोग जाते भी हैं, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। साथ ये खूबसूरत सैनिक बीच उनसे ये बड़ोवई के आगे के हैं। बड़ोवई ही क्यों रुका जाए, बटाकुंडी क्यों रुका जाए, इन 2 जगह पर रुकने का आपको यह फ़ायदा है कि आप हार्डली 10 से 20 मिनट के बाद इन खूबसूरत नज़ारों में होते हैं। नारान कंजस्टेड हो गया है, रश बहुत ज़्यादा हो गया है, होटलों के कमरे ज़्यादा हैं, लेकिन आप इस वादी में, इस नगरी में आते हैं तो चाहे ये बेसर है जहाँ पर अभी ये जाकर रुकेंगे, इसके सामने मून रेस्टोरेंट है या दीगर जितने मकामात हैं, वहाँ पर अगर आप रुकेंगे तो आपको मैं गारंटी से कहता हूँ कि एक तो कीमत मुनासिब मिलेगी, उसके साथ साथ खूबसूरत तरीन मनाज़र देखने को मिलेंगे। और फिर इन दिनों में आपकी जितनी भी ये जो जर्नी है उसके जो खूबसूरत नज़ारों के साथ आपको
یعنی کہ ایک ایسا دل فریب منظر پیش کرے گی کہ آپ واقعی کہیں گے کہ مولوی صاحب آپ نے بڑی زبردست جگہ بتائی ہے۔ یہ چونکہ 14 اگست کے حوالے سے رش تھا، تو اس حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو سے ہیں وہ کس انداز میں موو کر رہے ہیں۔ ادروائز یہاں پر اتنا زیادہ رش نہیں ہوگا آنے والے دنوں میں، لیکن پھر بھی آپ اپنا ٹرپ پلان کریں گے تو آپ شام کو بڑوئی پہنچ سکتے ہیں۔ بڑوئی رک کر پھر ایک دن آپ واپس پٹا کنڈی جا کے لالازار جا سکتے ہیں۔ بہت پرسکون جگہ ہے، بڑا خوبصورت میڈوز ہے۔ وہ ایک جیپ ٹریپ ہوگا جو کہ آپ 4 سے 5 ہزار روپے میں اوپر جا کے کریں گے۔ نہیں تو یہاں پر ہر ایسے موڑ پہ، ہر منظر پہ آپ کہیں بھی گاڑی کھڑی کر کے ہلکی پھلکی واک کر سکتے ہیں، ٹریکنگ کر سکتے ہیں، پہاڑوں پہ جا سکتے ہیں، اور ایک سے ایک جو سی ہے علاقہ ہے اس کے خوبصورت رنگ ہے، خوبصورتی ہے۔ اور یہ آپ کل کے مناظر ہیں، زیادہ دور کے مناظر نہیں ہیں، یہ کل کے مناظر ہیں جہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس میں ایک چیز یہ بھی آپ کو نوٹ کریں کہ یہ دیکھیں کیسے رش ڈرائیونگ ہو رہی ہے، اور اس رش ڈرائیونگ کی وجہ سے لوگ پھر نقصان کھاتے ہیں۔ یہ لوگ گاڑیوں کے کھڑکیوں سے باہر نکل کر یہاں پر اپنے انجوائمنٹ میں مصروف تو ہیں، لیکن پھر جب حادثہ ہو جائے تو پھر انتظامیہ کو لوگ کوستے ہیں، پھر دیگر معاملات ہوتے ہیں۔ لیکن ہمیں خود سے بھی چاہیے کہ اس قسم کے ایڈونچر سے باز رہیں، اور یہ اسپیشل ویڈیو لگانے کا یہاں بھی مقصد بھی یہی ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے میری، یا ویڈیو بنانے والے کی دشمنی نہیں تھی، صرف ہم یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ اس قسم کی حرکتوں سے آپ باز رہا کریں۔ چلیں جی، اپنے پلان کے بارے میں بات کریں تو بڑوئی میں آپ کو 2500، 3000، 3500 یہ ریٹ ہم آفر کر رہے ہیں، کوئی اور دے نہ دے، اور اچھا ہوٹل آفر کریں گے جس میں آپ ان ہوٹلز میں قیام کرنے کے بعد پھر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ آگے موومنٹ آپ کی آسان ہو جائے گی۔ بابوسر ٹاپ آپ تقریباً 1.5 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے۔ بیسل آپ آرام سے پہنچ سکتے ہیں۔ بیسل سے آپ دودھی پر ٹریک والا، ضروری نہیں کہ سارا ٹریک کریں، کچھ تھوڑا سا ٹریک کر کے ضرور دیکھنا چاہیے کہ وہ کس قسم کا خوبصورت ٹریک ہے۔ وہاں پر تو 2 دن کا وقت لگتا ہے، ایک دن آپ ملا کی بستی جاتے ہیں اور پھر دوسرے دن آپ آگے جا کے پہنچتے ہیں، اور 3 دن کا ٹور ہوتا ہے۔ اگر وہ بھی کوئی کرنا چاہتا ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم اشرف بھائی آپ کو وہ ٹرپ کرا سکتے ہیں، ہمارے بیسر میں بھائی ہیں عمیر بھائی، وہ آپ کو ٹرپ کرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس پوری بیلٹ میں آنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو پورا ٹور پلان کر کے دے سکتے ہیں کہ کب کہاں کدھر کس نے جانا ہے۔ اس کے لیے ہماری چارجنگ صرف 2000 روپے ہے، اور 2000 روپے لے کے ہم آپ کو پراپر گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آپ نے کیسے اپنا ٹرپ کو پلان کرنا ہے۔ یہ دوبارہ سے یہ سین آپ کو دکھائے جا رہے ہیں کہ آپ دیکھیں کیسے یہ لوگ گاڑیوں میں رش ڈرائیونگ کرنے میں مصروف ہیں، اور ان سڑکوں پر جب رش ڈرائیونگ کی جاتی ہے تو پھر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں شاید اس سے یہ واقف نہیں ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کو خیر خیریت سے گھر واپس لے کے جائے، نہیں تو یہ شہزادے لوگ تم سے ہیں، یہ اس قسم کے شغل تو لگاتے ہیں لیکن اس کے بعد کے نقصانات جو ان سے ہوتے ہیں وہ بڑے بھیانک ہوتے ہیں۔ اللہ پاک سب کے حال پہ رحم فرمائے، آپ لوگ احتیاط کیجیے گا۔ اس کے علاوہ جناب ادھر ہی رہتے ہوئے پھر آپ آگے یہ لولوسر جھیل بھی جا سکتے ہیں، پورا دن یہاں پہ اسپینڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں کی خاموشی، پانی کی آواز، اب لوگ کہیں گے کہ پانی کی آواز کیسے آتی ہے؟ سر آپ یہاں نیچے جا کے جھیل کے پاس جا کے بیٹھے نا، اور جب ہوائیں چلتی ہیں نا اس پانی کے اوپر سے، اس جیسا سنگیت، میوزک شاید ہی آپ نے سنا ہو۔ ایک آواز پانی کی آپ سنتے ہیں جو کہ دریا کی ہوتی ہے، لیکن ایک جھیل کی اس آواز کو بھی کبھی محسوس کیجیے گا کہ جب پانی گزرتا ہے تو پھر کس قسم کے خوبصورت رنگ نکلتے ہیں۔ پھر آگے بابوسر ٹاپ پہ اگر آپ آئیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بابوسر ٹاپ، جس کو آج کل میں کھمبا ٹاپ کہتا ہوں، آپ کو آتا رہو کھمبے نظر آ رہے ہیں، کوئی زپ لائن ہے، کوئی چولہا ہے، کوئی کیا ہے، لیکن یہاں پر بھی رش جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے آج کل کے دنوں میں۔ اس میں یہ بھی میں کہوں گا کہ صبح آپ ارلی بڑوئی سے اٹھ کے آرام سے آ سکتے ہیں۔ تو اگر 2 سے 3 دن کا ٹور کرنا ہے جی تو بڑوئی دی بیسٹ پلیس ہے، مجھے بتائیے گا ضرور۔ میرا نمبر 0313522404 ہے، ہم آپ کو بکنگ بھی کرا کے دے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ حمزہ اسکردو کی اپڈیٹ لے کر شام تک میں حاضر ہوں گا، وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ یہ راستہ تو کھلا ہوا ہے، آپ اس راستے سے کب تک جا سکیں گے اور کب تک آپ حمزہ اسکردو اس راستے سے جا کر انجوائے کر سکتے ہیں، اور حمزہ اسکردو کے کیا حالات ہیں، وہاں پر موسم کیسا ہے، یہ ساری معلومات لے کے انشاءاللہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ آج کی ویڈیو بس اتنی تھی، مجھے اجازت دیں۔ بس اتنی گزارش ہے کہ برائے مہربانی کبھی پٹواری بیٹھک ٹی وی لکھ کر سرچ کیا کریں، اور اگر ممکن ہو تو روز سرچ کر لیا کریں، سرچ کر کے وہاں پر جا کر 1 سے 2 ویڈیو دیکھ لیا کریں، کیونکہ آج کل ہمیں آپ کی شدت سے ضرورت ہے۔ اگر آپ یہ کام کریں گے تو ہمارا چینل زندہ رہے گا، وگرنہ مجھے لگتا ہے کہ کچھ عرصے بعد ہمارا چینل بالکل ہی نیچے چلا جائے گا، کیونکہ ابھی بھی اس کے ویوز کی شرح بہت کم ہوئی ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس میسیجز نہیں جا رہے، نوٹیفیکیشن نہیں جا رہے، اور کیونکہ ان کا اپنا کرائٹیریا ہے کہ اگر کوئی بندہ 1 ہفتہ نہیں دیکھتا ہے تو پھر اس کو یہ نوٹیفائی کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، دعاؤں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔